अस्सलाम वालेकुम दोस्तों रात के इस पहर ये जो वीलॉग करने का मकसद है, ज़ाहिर है काफ़ी लेट मैं ये वीलॉग कर रहा हूँ, लेकिन आप ये सुबह 7:30 बजे इस वीलॉग आप तक पहुँचेगा। कहा ये जा रहा है कि किसी बड़े सरप्राइज़ की तैयारी हो रही है। आसिफ अली ज़रदारी साहब के किसी फ़ॉर्मूले की बात हो रही है कि आसिफ अली ज़रदारी साहब ने कोई बड़ा मशवरा दिया है, कोई डार्क हाउस कौन होगा सामने लाया जाएगा। और आरफ अलवी साहब भी जो है वो काफी हद तक उनका सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया। जिस तरह उन्होंने आज गवर्नर केपी के का जितनी जल्दी में और जल्दबाजी में ये साइन किए हैं, लगता है कि वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की भी जो तैनाती का नोटिफिकेशन है उसको भी ज्यादा देर नहीं रखेंगे। अच्छा जी, दो तीन चीजें हैं जो करनी है। एक तो ये जो काफी देर मीटिंग चली है इत्तेहादियों के साथ, प्राइम मिनिस्टर की, उसमें इत्तेहादियों ने पूरी ताकत के साथ अपने आप को पेश किया है शहबाज ईसा के साथ कि हम आपके साथ हैं, पूरी ताकत के साथ हर हाल में। पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए, इस मुल्क को बचाने के लिए कोई भी किसी भी किस्म का जो रिस्क है वो नहीं लिया जा सकता। और अच्छा, मैं इस पे ना एक ट्वीट है, अब उस पे हम बात कर सकते हैं क्योंकि ज़ाहिर है ट्वीट है। ट्वीट जो है वो मैं आपकी स्क्रीन पे भी शो कर देता हूँ ताकि आप लोगों को उसको देखने में आसानी हो और उसके बाद फिर आप लोग उस पे ज़रा गौर कर सकें और फिर मुझे भी ज़रा थोड़ी-सी आसानी होगी। मैं आप लोगों से, ये शाहीन सबहाई साहब हैं, काफ़ी सहबाई या सबहाई बराबर जो भी है, कोई पुराना बाबा है, कोई भागा हुआ है पाकिस्तान से। इसका ट्वीट है, ये कहता है कि फौजी हल निकाल लिया है। नवाज शरीफ, और अगला लफ्ज जो है मैं छोड़ रहा हूं, ने आसान हल निकाला है। लिस्ट के ऊपर जनरल आसम चीफ और आखिरी जनरल आमर। आमर, इसने आमर को आमर लिखा है, लफ्ज आमर है लेकिन इसने आमर, वो जो डिक्टेटर होता है ना, वो लिखा है कि जनरल आमर चेयरमैन, बाकी सब घर जाएं और नई नौकरी की तलाश करें। बाजवा मुल्क से बाहर, अपने साथ में डॉलर का निशान में मजा लेंगे। इमरान खान की जंग जारी और अवाम की खुमारी, मुल्क बजाय भाड़ में, अल्लाह अल्लाह तो खैर सल्ला। इसमें जो उन्होंने लिखी है ना तरतीब, वो कुछ उन्होंने कुछ गड़बड़ की है, लेकिन जरदारी साहब का जो डार्क हॉर्स है ना, वो जिनको कहा जा रहा है वो अब आप भी समझ गए हैं। अब ये बातें मीडिया पे चल रही हैं, सोशल मीडिया पे ये चीजें चल रही हैं कि मैं अपने प्रोग्राम में भी आज कह चुका हूं कि अगर आप समझते हैं कि इसको सीनियर बेस के होने पे लगाना चाहते हैं तो फिर डेफिनेट पहले दो हैं, लेकिन अब यहाँ पे जो लगाने वाले हैं वो बेहतर समझ सकते हैं कि क्या वो किसी किस्म का कोई रिस्क लेना चाहते हैं कि अगले साल के जो अगले इस साल का 1 महीना डेढ़ और अगले साल के 4 महीने अभी तक वो लोग जिन्होंने, जो जिम्मेदार हैं पिछले सारे मसले मसाइलों के, जिनके सर पर इमरान खान साहब जो हैं वो बड़ी बड़ी गेमें डाल चुके हैं। और इस लेवल पर फौज को लफ्ज यूज नहीं करना चाहिए, लेकिन मैं कहूंगा कि उन्होंने फौज को गंदा करने की कोशिश की कि उनको पता नहीं कौन कौन से अलकाबात से और कौन कौन से नामों से पुकारा। वो लोग अगर नया आर्मी चीफ आ भी जाता है और अगर वो दरमियान में रहते हैं तो ये एक मैं इसको खतरा इसलिए नहीं समझता कि आने वाला जो है वो अच्छे तरीके से हैंडल कर सकता है, लेकिन हो सकता है कि जरदारी साहब की नजर में ये रिस्क ना लिया जा सकता हो और वो चाहते हों कि जैसे ये इन्होंने बताया है ना कि इन्होंने, ये भाई साहब ने कहा है कि एक ऊपर वाला लगा दिया जाएगा और एक जो है वो छठे नंबर वाला लगा दिया। तो दरमियान में जो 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 लोग हैं वो सारे डेफिनेट फिर घर चले जाएंगे, क्योंकि जब उनसे कुछ जूनियर लग जाएगा तो वो रूल एंड रेगुलेशन के मुताबिक वो अपने जूनियर को सल्यूट नहीं करेंगे तो वो घर चले जाएंगे। और इस तरह ये जो आने वाले 6 महीने हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जिनमें अगर वो रहते हैं, जो तहफात हैं हुकूमत के, कि वो इमरान खान साहब को फिर उंगली दे सकते हैं, इमरान खान से फिर दो चार तगड़े जलसे करवा सकते हैं, उनमें लोग ला सकते हैं और फिर प्रेशर डाल सकते हैं। देखें जी, अपने ही चीफ से प्रेशर डलवाते हैं, देखें जी कि लोग सड़कों पे निकल आए और ये मुनासिब नहीं है कि अब हम इसको नहीं रोक सकते, ये तूफान है लोगों का, बराबर जो भी जैसे भी करके तो फिर इलेक्शन पे ले जाएं। और ये मौजूदा हुकूमत
اگر اگلے 2-3 مہینے میں الیکشن میں جاتی ہے تو ڈیفینیٹ موجودہ جو اس وقت مہنگائی کا طوفان، بجلی کے بل، گیس اور دوسرے مسائل ہیں، اس کو وہ مس یوز ہو سکتے ہیں۔ نو ڈاؤٹ کہ یہ سارے کے سارے مسائل جو ہیں وہ عمران خان کے بنائے ہوئے ہیں، لیکن اب عمران خان الٹا ان کو استعمال کرے گا۔ عمران خان کی ہر چیز تو پٹ چکی ہے، وہ بیانیہ ہے جس طرح چیف نے کہا ہے کہ انہوں نے اپنی حکومت جانے کے بعد جس طرح اس کو استعمال کیا، وہ بالکل اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے، وہ بالکل ایک کسی بھی قسم کا اس میں ایسا کوئی وہ نہیں ہے جو عمران خان صاحب کہتے ہیں، لیکن ڈیفینیٹ وہ مہنگائی والا اور لوگوں کو کرنے والا جو ہے اس کو استعمال کر سکتے ہیں، تو اس لیے یہ ایک تحفظ پایا جاتا ہے۔ جو صبحائی صاحب نے تو خیر اس کو جس طرح ٹویٹ کیا ہے وہ ایک علیحدہ ہے، لیکن یہ ایک چیز پائی جا رہی ہے کہ آصف علی زرداری صاحب کا جو آئیڈیا ہے، آصف علی زرداری صاحب کا جو مشورہ ہے، آصف علی زرداری صاحب کی جو آخری اوور میں انٹری ہوئی ہے، وہ ایک علیحدہ سے ایک نیا بال کرنے کا جو انہوں نے کہا ہے، جس پہ خواجہ آصف صاحب نے بھی کہا ہے کہ یہ ایک بڑا اچھا آئیڈیا ہے، جو اچھی انہوں نے اصلاح دی ہے، اچھا مشورہ دیا ہے، اس کو ہم جب کنسرن کریں گے تو سب سے اوپر رکھیں گے جو آصف علی زرداری والا ہے۔ اور اگر کہنے والے جو کہہ رہے ہیں کہ آصف علی زرداری کا جو پلان ہے، یا آصف علی نے کہا ہے کہ آپ ان پہ ٹرسٹ نہ کریں، اگر آپ لوگ نیک ہو رہے ہیں اور آپ نیک نیتی سے چل رہے ہیں، روایات بنا رہے ہیں کہ پہلے 2 کو بنا دیں اور اگلے جو ہیں وہ خود بخود ٹھیک ہو جائیں گے، تو یہ آپ رسک لے رہے ہیں۔ اور اگر ایسا ہے اور اگر آصف علی زرداری صاحب ایسا کہہ رہے ہیں تو پھر 1 نمبر والا اور 6 نمبر والا یہ کل بھی چل رہی تھی، پرسوں بھی چل رہی تھی، کل میں نے بھی ٹویٹ کیا تھا، پہلی بال پہ سنگل اور آخری پہ چھکا، تو یہ اسی چیز کی تھی اور یہ اس چیز کو آج تقویت ملی۔ آج ہمیں جو مختلف سورس بتایا یا کچھ ایسی چیزیں کی، یہ صبحائی صاحب کا جو ٹویٹ ہے وہ یہی کہہ رہا ہے کہ سب سے اوپر والا، اب سب سے اوپر والا جوائنٹ لگے گا یا چیف لگے گا، یا جو نیچے والا ہے وہ مطلب ہوگا۔ اب آصم صاحب کے بارے میں کچھ ایسے بھی پائے جاتے ہیں کہ اگر وہ وزیر اعظم کو صاحب کو جا کے بتا سکتے ہیں کہ آپ کے گھر میں چوری ہو رہی ہے، تو پھر ظاہر ہے وہ جب وہ بنتے ہیں تو اس کا ادارہ جو ہے نا، وہ شاید اپنے آپ کو بھی کمفرٹیبل فیل نہ کرے گا کہ اگر وہ ایسے ایماندار ہیں کہ وہ اپنے لوگوں کو بھی کہیں گے کہ اب یہ بھی بند کریں وہ بھی بند کریں، تو شاید ان کے لیے بھی مسئلے ہوں۔ تو ہو سکتا ہے کہ وہ چیف کی جگہ پہ ان کو جوائنٹ کا عہدہ دے دیا جائے اور نیچے سے جو ڈارک ہارس جس کو کہا جا رہا ہے اس کو اٹھا کر پہلے نمبر پہ رکھا جائے اور وہ چیف آف آرمی سٹاف بن کر یہ اگلے 2-4-6 مہینے سال ہے وہ اپوزیشن جو سوچ رہی ہے اس طرح سے چلے اور ملک کی معیشت ٹھیک ہو۔ اور یہ جتنے مسائل ہیں، اور سب سے بڑی بات جو ہے عمران خان کو گھر بٹھانا بہت ضروری ہے، اور اگر عمران خان کے کوچز اندر رہتے ہیں، حالانکہ میں سوچتا ہوں کہ ان کو اب چھوڑ دینا چاہیے یہ سب کچھ، لیکن یہ موقف سوشل میڈیا پر اور بہت سارے سورس بتا رہے ہیں کہ وہ ایسا کوئی رسک نہیں لے سکتے، کیونکہ عمران خان صاحب تب تک نہیں گھر بیٹھیں گے جب تک ان کا کوچ میدان میں ہے، ابھی وہ باری لے رہا ہے، تو اس وقت تک عمران خان صاحب نہیں بیٹھنے والے۔ یہ وہ خبر ہے جو سرپرائز بھی ہو سکتی ہے۔ جو لوگ ایک ہی نام کو لے کے لگے ہوئے ہیں کہ جو موسٹ سینئر ہے وہی موسٹ سینئر وہی ہے، لیکن یہاں پہ موسٹ سینئر تو رہے گا، کیونکہ ویسے بھی 27 کو جو جوائنٹ ہیں وہ ریٹائر ہو رہے ہیں، اور ان کی جگہ پہ اگر جو 27 کو ریٹائر ہو رہا ہے اور ان کو لگا دیا جائے تو یہ مسئلہ بھی حل ہو جائے گا، اور کچھ قانون سازی بھی ہونی ہے آج، وہ بھی کچھ ہوگی، لیکن آج میرے خیال میں 12-1 بجے تک چیزیں جو ہے نا بہت زیادہ کلیئر ہو جائیں گی۔ لیکن جو بھی ہوگا اللہ تعالیٰ کی ذات کرم کرے، اس ملک کے لیے بہتر ہو، اس ملک کے حق میں بہتر ہو، ہماری تو یہ دعا بھی ہے، اور ہم تو چاہتے بھی یہی ہیں کہ اللہ خیر کرے، اللہ خیر کرے اور بیرا پہاڑ اللہ اللہ دے خیر صلی اللہ، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کے لیے ایک بہترین فیصلہ ہوگا۔ پاکستان کے بہترین سیاستدان، پاکستان کے بہترین دماغ بیٹھ کر انشاءاللہ تعالیٰ ایک بہترین فیصلہ کریں گے، جس کو ہماری پاک افواج بھی ایکسیپٹ کریں گی، اس ملک کی عوام کی میں بھی سکھ کا سانس آئے گا۔ اور یہ جو فتنہ ہے اس کا جو خاتمہ ہے وہ بہت ضروری ہے۔ فتنے کا خاتمہ جب تک نہیں ہوگا، اور فتنے کا خاتمہ کرنے کے لیے پھر فتنے کے کوچ کو بھی قابو کرنا پڑے گا، اور اگر آپ نے کہا کہ قابو کیے بغیر فتنے کا مقابلہ کر لیں یا فتنہ ختم کر لیں تو وہ میرے خیال میں کافی مشکل ہوگا۔ دوستو، ہوپ فار بیسٹ، اور انشاءاللہ تعالی اللہ خیر کرے۔ اگر پہلی پہ چھکا، پہلی پہ سنگل اور آخری پہ چھکا ہوتا ہے تو پھر بہت سارے لوگوں کی جو اس وقت ہمیں جو سورس بتا رہے ہیں وہ کسی حد تک پورا ہونا جا رہا ہے۔ اور اگر زرداری صاحب والی بات مان لی گئی، یا زرداری صاحب والا جو زرداری صاحب والی جو سجیشن ہے، یا زرداری صاحب نے جو مشورہ دیا ہے وہ مان لیا، تو پھر آپ یہ سمجھ لیں کہ سرپرائز ہے، نارمل نہیں ہے جو آپ سوچ رہے ہیں پہلا دوسرا، وہ نہیں ہے۔
زرداری صاحب کی مشورہ مانا تو پھر سرپرائز ہے، اور اس سرپرائز کے لیے تیار رہیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں سے پھر بات ہوگی، اپنا خیال رکھیں، خدا حافظ۔